I am Dr. Mehdi Hassan, a professor of journalism, and we are having a discussion on the history of mass media in Pakistan. We have been discussing during our lessons here what the mass media in Pakistan had been doing, what it is doing, what are the impacts of the working of mass media on the society, and vice versa, what impact society has on mass media, what are the trends of mass media, how those trends are changing with the time and with the change in the social system and international politics and national politics. In fact, when we talk about the working of mass media, we also talk about the history of the society in which the mass media exists. Because whatever mass media is presenting, it will be considered history after some time. So far, we have discussed various rules and various eras in Pakistan. Last time we were having a discussion on the working of the mass media during 5 years of People's Party government from 1972 to 77. There were some important events, in fact, very important events like Pakistan's going for nuclear option, holding of a successful Islamic summit in Lahore, boosting the morale of the people after the creation of Bangladesh, release of 93,000 prisoner of war as a result of Simla agreement, which was signed between Pakistan and India. In fact, that was the first step People's Party government took on priority basis, because that was a demoralizing effect on the people of Pakistan, that its 93,000 soldiers and civil officials were prisoner of war in India. Therefore, it was the need of the time, top priority, that they should be released and they should come back to Pakistan. Uske baad ek aur jo bahut ahem waqia hua, wo 1973 ke ek muttafiqa aain ki manzoori tha. Ye waqia is liye ahem hai ke isse pehle Pakistan mein do to martial law lag chuke the aur do aain nakam ho chuke the. 1956 ka aain sirf 2 saal chala aur 1962 ka aain, which was implemented in 1962 by Ayub Khan, a constitution in which presidential form of government was suggested instead of parliamentary form, and that was not accepted by the people. Generally, it was opposed by the political forces and people, and there was a very large, big mass movement against it, and the people who opposed that system, they succeeded in getting resignation from Ayub Khan and getting that system changed. Yahan main ek baat waze karna chahta hoon aapke liye ki wo do aain kyun nakam hue aur us dauran mass media کا کیا رول تھا اور اس کو کیا کرنا چاہیے تھا. ہمارے یہاں جو آئین کا کرائسس رہا پاکستان میں, اس میں دو تین چیزیں بہت اہم تھیں جن کی وجہ سے وہ بحران نظر آیا. اس میں سب سے اہم بات تو تھی, پاکستان ایک فیڈریشن ہے, وفاق ہے پاکستان, جس میں ابتدا میں 5 صوبے شامل تھے اور بنگلہ دیش بن جانے کے بعد اب 4 صوبے اس میں شامل ہیں. تو وفاق میں ایک مسئلہ ہمیشہ ہوتا ہے ریپرزنٹیشن کا,
اس لیے کہ جو وفاق کے یونٹ ہوتے ہیں صوبے یا ریاستیں ان کا سائز اور ان کی آبادی کبھی یکساں نہیں ہوتی. اور اگر سائز اور آبادی ایک سی نہ ہو تو دیر آلویز بی اے پرابلم آف ریپرزنٹیشن. ہاؤ ٹو گیو ریپرزنٹیشن ٹو دیز فیڈریٹنگ یونٹس ان دی اسمبلی اینڈ واٹ رائٹس شوڈ بی گیون ٹو دی فیڈریٹنگ یونٹس ان کانسٹیٹیوشن. یہ فیصلہ نہیں ہو سکا تھا 1973 تک پاکستان میں. مشرقی پاکستان کا صوبہ جو الگ ہو چکا تھا اس وقت تک, اس کی آبادی پاکستان کی کل آبادی کا 56% تھی, 56%. ایز سچ اٹ واز اے میجورٹی پروونس. بٹ ٹل 1971 وین دے سسیڈیڈ ایز بنگلہ دیش, ٹل دین دے ور ناٹ گیون دی ڈیو ریپرزنٹیشن ان دی Constituent Assembly, National Assembly. The question of representation was decided on the basis of parity. Parity کہتے ہیں equal representation, مساوات کو, کہ 50% آپ مساوات کے تحت 50% representation مغربی پاکستان کے چاروں صوبوں کو, جن کو ملا کے ایک ون یونٹ بنا دیا گیا تھا, اور 50% مشرقی پاکستان کو جو پہلے ہی سے ایک یونٹ تھا, ایک ہی صوبہ تھا وہ. دس ڈیسیژن واز ریزنٹڈ بائی دی پیپل آف ایسٹ پاکستان فار 24 years ٹل دے سسیڈیڈ سیپریٹڈ ایز بنگلہ دیش. انیس سو تہتر کے آئین میں بھی یہ مسئلہ درپیش تھا, تو اس مسئلے کو ریزالو کرنے کے لیے جو طریقہ اپنایا گیا, ساری دنیا میں وہ طریقہ اپنایا جاتا ہے, مگر ہم نے 1973 تک اس طریقے پہ عمل نہیں کیا تھا. اور وہ طریقہ تھا کہ جو بھی ملک فیڈریشنز ہوتے ہیں جن میں ایک سے زائد یونٹ ہوتے ہیں کسی ملک کے جغرافیائی, ان میں ہمیشہ پارلیمنٹ بائی کیمرل ہوتی ہے, دو ایوانی پارلیمنٹ ہوتی ہے, ایک اپر ہاؤس ایک لوئر ہاؤس. ایک ہاؤس میں ایکول ریپرزنٹیشن دی جاتی ہے اور ایک ہاؤس میں آبادی کے لحاظ سے ریپرزنٹیشن دی جاتی ہے. ایکول ریپرزنٹیشن کی وجہ سے کم آبادی والی ریاستیں یا صوبے ڈومیننس سے بچ جاتے ہیں زیادہ آبادی کی ریاستوں سے. ہندوستان میں راجیہ سبھا اور لوک سبھا ہیں, راجیہ سبھا میں ایکول ریپرزنٹیشن ہے, لوک سبھا میں آبادی کے لحاظ سے. امریکہ میں سینٹ اور کانگریس ہیں, کانگریس میں آبادی کے لحاظ سے ریپرزنٹیشن ہے, سینٹ میں ایکول ریپرزنٹیشن. اسی طرح انگلستان میں, گریٹ بریٹن میں, جب آپ گریٹ بریٹن کہتے ہیں تو وہ فیڈریشن ہوتی ہے, جب آپ انگلینڈ کہتے ہیں تو وہ ایک اکیلا صرف انگلستان ہوتا ہے. گریٹ بریٹن میں ہاؤس آف لارڈز اور ہاؤس آف کامنس دو ایوان ہیں. تو پاکستان میں بھی پہلی مرتبہ 1973 کے آئین میں اس مسئلے کے حل کے لیے سینٹ اور نیشنل اسمبلی کے دو ایوان تجویز کیے گئے, اور اس میں سینٹ میں ایکول ریپرزنٹیشن اور نیشنل اسمبلی میں آبادی کے لحاظ سے ریپرزنٹیشن دے کر چھوٹے صوبوں کے اس خوف کو ختم کیا گیا کہ زیادہ آبادی والا صوبہ ہمیشہ ان کو ڈومینیٹ کرتا رہے گا پالیسی میکنگ میں, لا میکنگ میں. یہ سب سے بڑی خوبی تھی 1973 کے آئین کی. اور دوسری بڑی خوبی یہ تھی کہ یہ ایک ایسا آئین تھا جس کو اسمبلی میں موجود تمام سیاسی جماعتوں نے متفقہ طور پہ منظور کیا تھا.
پاکستان کے میس میڈیا نے، اخبارات نے، ریڈیو نے، ٹیلی ویژن نے اپنے ڈسکشنز میں، اپنے کوریج میں، خبروں میں اس کو نمایاں طور پہ شائع کیا، براڈ کاسٹ کیا اور عوام میں ایک اویئرنیس پیدا کی کہ اس کا کیا فائدہ ہوگا. میں سمجھتا ہوں ایک استاد کے طور پہ جرنلزم کے دیٹ اٹ واز ڈیفینیٹلی اے پازیٹیو کنٹریبیوشن بائی دی میس میڈیا آف پاکستان ان دس رسپیکٹ. اسی طرح شملہ معاہدے کو بھی بہت واضح طور پہ لوگوں کے سامنے پیش کیا گیا کہ اس کا کیا فائدہ ہوا ہے، اگرچہ ہندوستان نے اس پہ بھی یہ پروپیگنڈا کیا کہ شملہ معاہدے کی وجہ سے کشمیر کا دیرینہ مسئلہ جو ہے پاکستان اور ہندوستان کے درمیان، اس کی انٹرنیشنل حیثیت ختم ہو گئی. لیکن پاکستان کے میس میڈیا نے یہ بتانے کی کوشش کی، لوگوں کو یہ سمجھانے کی کوشش کی کہ اس کی وہ حیثیت ختم نہیں ہوئی. دوسری بات یہ ہے کہ شملہ ٹاکس میں ایک بات کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے کہ پاکستان کا وزیر اعظم اور ان کا ڈیلیگیشن ایک ایسے ملک کو ریپرزینٹ کر رہے تھے جس کے 93,000 قیدی ہندوستان کے پاس تھے. تو ہندوستان کے ریپرزنٹیٹیوز، ان کی وزیر اعظم اندرا گاندھی اور ان کے ڈیلیگیشن کے دیگر ممبران، ان کا اصولاً ایک اپر ہینڈ ہونا چاہیے تھا. لیکن ہمیں میس میڈیا نے بتایا کہ اس گفتگو کے دوران ایسی کوئی بات دیکھنے میں نہیں آئی، اور جو بہترین معاہدہ ان حالات میں ہو سکتا تھا وہ معاہدہ پاکستان کا ڈیلیگیشن کرنے میں کامیاب رہا. 1977 میں نئے انتخابات کا اعلان کیا پیپلز پارٹی کی حکومت نے، اور وہ انتخابات بظاہر جیت لیے. 3 دن بعد نیشنل اسمبلی کے انتخابات کے صوبائی انتخابات ہونے تھے. ان انتخابات میں پاکستان کی 9 اپوزیشن پارٹیز نے ایک الائنس بنایا تھا پاکستان نیشنل الائنس کے نام سے، پاکستان قومی اتحاد، جس میں 8 پارٹیاں پاکستان کی اور 1 پارٹی آزاد کشمیر کی شامل تھی. نیشنل اسمبلی کے انتخاب کے بعد پی این اے نے، جو پاکستان نیشنل الائنس کہلاتا تھا، انہوں نے یہ الزام عائد کیا حکومت پہ کہ انہوں نے الیکشن میں بڑے اسکیل پہ دھاندلی کی ہے اور الیکشن میں ریگنگ ہوئی ہے. یہ کہہ کر انہوں نے صوبائی اسمبلی کے انتخابات کا بائیکاٹ کر دیا اور اپنی ایک پولیٹیکل موومنٹ لانچ کر دی. بہت بڑی موومنٹ تھی جو کچھ عرصے بعد وائلنٹ بھی ہو گئی، توڑ پھوڑ بھی شروع ہو گئی، پولیس کے ایکشن بھی ہوئے، فوج بھی بلائی گئی. اس موومنٹ کے دوران جو چیز میس میڈیا میں نظر آئی، جو باقی میس موومنٹ سے مختلف ہمیں تاریخ میں دکھائی دیتی ہے، وہ یہ تھی کہ اس سے پہلے جو ایوب خان کے خلاف موومنٹ ہوئی تھی، اس کے بعد 1970-71 میں جو بحران سابق مشرقی پاکستان میں نظر آیا تھا اور پیدا ہوا تھا، ان دونوں بڑی موومنٹس کے دوران، یا اس سے پہلے 1948 میں مشرقی پاکستان میں زبان کے مسئلے پہ لینگویج موومنٹ شروع ہوئی تھی، یہ جو تمام موومنٹس تھی ان میں اپوزیشن کا نقطۂ نظر میس میڈیا میں نظر نہیں آتا تھا. صرف حکومت کا پوائنٹ آف ویو چھپتا تھا اخبارات میں،
ریڈیو پہ براڈ کاسٹ ہوتا تھا, اور جب ٹیلی ویژن آ گیا 1964 میں تو ٹیلی ویژن اور ریڈیو تو کیونکہ تھے ہی سرکاری ملکیت میں, آج بھی سرکاری ملکیت میں ہیں. علاوہ آج کل جو 21ویں صدی میں شروع ہو گیا ہے ٹرینڈ نئے پرائیویٹ ٹیلی ویژن چینلز کا, تو پی ٹی وی اور ریڈیو پاکستان حکومت کی ہی ملکیت ہے. اس وقت صرف یہی دو ہوتے تھے, تو ان پہ کوئی پوائنٹ آف ویو اپوزیشن کا, اٹ واز ٹوٹلی بلیکڈ آؤٹ. اخبارات میں بھی پریشر ڈال کے, پریس ایڈوائس کے ذریعے سے, قانون کے ذریعے سے دباؤ ڈال کے اپوزیشن کا نقطۂ نظر بہت کم نظر آتا تھا, کہ ایجیٹیشن میں ان کا کیا نقطۂ نظر ہے. خاص طور پہ جو ایوب خان کے خلاف میس موومنٹ تھی, اس میں تو اخبارات میں بالکل اپوزیشن کا پوائنٹ آف ویو نہیں آیا, حالانکہ وہ پاکستان کی سب سے بڑی موومنٹ تھی. مشرقی پاکستان کے بحران میں بھی بنگالیوں کو کیا شکایت ہے, ان کا کیا نقطۂ نظر ہے, یہ ہمیں میس میڈیا میں دکھائی نہیں دیا تھا. صرف گورنمنٹ کا نقطۂ نظر اخبارات میں بھی, ریڈیو پہ بھی, ٹیلی ویژن پہ بھی یہ نظر آیا کرتا تھا. لیکن پی این اے کی جو تحریک تھی, اس میں جو میس میڈیا سرکار کے تابع تھا, نیشنل پریس ٹرسٹ کے اخبار حکومت کی پالیسیاں فالو کرنے پر مجبور تھے, اور ریڈیو اور ٹیلی ویژن حکومت کی ملکیت تھے, اے پی پی حکومت کی ملکیت تھی, ان میں تو حکومت کا نقطۂ نظر زیادہ پرومیننٹلی ڈسپلے ہوتا تھا. بٹ ان دی انڈیپینڈنٹ پریس, وہ اخبارات جو نجی ملکیت میں تھے اور جن کی تعداد میں کافی اضافہ ہو گیا تھا, ان میں پی این اے کا یعنی اپوزیشن کا پوائنٹ آف ویو بہت نمایاں طریقے سے پیش کیا جاتا تھا. ان کے مطالبات, ان کی شکایات, اور ایجیٹیشن کتنی کامیاب ہے, کتنا بڑا جلوس ہے, کتنا بڑا جلسہ ہے, تصویریں ان کی, یہ سب ہمیں نظر آتی تھی, جو ہمیں اس سے پہلے کی موومنٹ میں یہ صورتحال دیکھنے میں نہیں آئی. وی کین سے دیٹ میس میڈیا ہیڈ میچورڈ انف ٹو ریئلائز دی امپورٹنس آف ڈسینٹ, اختلاف رائے کی کیا اہمیت ہے کسی جمہوری معاشرے میں, اور واٹ آر دی ڈیوٹیز آف دی میس میڈیا ایز فار ایز دی ایکسپریشن آف پبلک اوپینین از کنسرن. کیونکہ ایک بہت بڑی تعداد ایجیٹیٹ کر رہی تھی, لہذا اگر اس کو نظر انداز کیا جاتا تو یہ یقیناً میس میڈیا کے فرائض سے کوتاہی ہوتی. ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس موومنٹ میں اپنا فرض بہت خوش اسلوبی سے اخبارات نے خاص طور پہ نبھایا, اور جو کوریج ملنی چاہیے تھی اس موومنٹ کو, اتنی بڑی موومنٹ کو, وہ کوریج دی ان اخبارات نے جو نجی ملکیت میں تھے. سرکاری اخبارات سے ہم یہ توقع نہیں کر سکتے تھے. جو نیشنل پریس ٹرسٹ ایوب خان کے دور میں بنایا گیا تھا اور جس کے پاس بہت سے اخبارات تھے, ان کی پالیسی کا تعین بہرحال حکومت کرتی تھی. اس موومنٹ کے نتیجے میں 4 اور 5 جولائی کی درمیانی رات کو ملک میں تیسرا مارشل لاء نافذ ہو گیا, اور مارشل لاء کے نفاذ کے بعد فوج کے سربراہ جنرل ضیاء الحق نے اپنی تقریر میں یہ بتایا لوگوں کو ٹیلی ویژن ریڈیو کے ذریعے سے, کہ کیونکہ حالات تقریباً خانہ جنگی کسی کیفیت اختیار کر گئے تھے اور بہت مخدوش صورتحال ہو گئی تھی,
Therefore, he said that I have come in between two warring factors. This I am quoting within quotes. That I have come in between two warring factors to separate two warring factions of the society, and I am here to act as an umpire only. And I leave this scene after 90 days by holding fair and impartial elections and handing over power to the winning party. Is elan ke baad unhone election ka elan bhi kiya ki election october mein honge, october 1977, martial law laga tha july mein, magar unhone wo election postpone kar diye aur uske baad mutaaddid baar election postpone kiye till 1985, when the election was ultimately held on non-party, non-political basis. Us pe hum baat karenge jab wahan tak pahunchenge. Pehle main ye bata dun aapko, jiska zikr pehle bhi kiya tha humne, jab Ayub Khan ke martial law ka zikr kiya tha, ke martial law aur آزاد صحافت یا آزاد میس میڈیا یہ دو متضاد چیزیں ہیں. ہم یہ توقع نہیں کر سکتے کہ کسی معاشرے میں مارشل لاء ہو، فوج کی حکومت ہو اور میس میڈیا آزاد ہو. مارشل لاء کے تحت میس میڈیا آزاد نہیں ہو سکتا، کیونکہ مارشل لاء میں آئین سسپینڈ ہو جاتا ہے یا منسوخ ہو جاتا ہے، اور میس میڈیا کی آزادی ان فنڈامنٹل رائٹس میں سے ہے جو آزاد ملکوں کے آئین میں لوگوں کو دیے جاتے ہیں، یا جو یونائٹڈ نیشنز کے چارٹر نے جو 1948 میں منظور ہوا تھا اس میں دیے گئے ہیں. چنانچہ ضیاء الحق کے مارشل لاء میں بھی، جو تیسرا مارشل لاء تھا پاکستان کا، میس میڈیا پہ بہت سی سختیاں شروع ہو گئیں، خاص طور پہ ان اخبارات پہ جو نیشنل پریس ٹرسٹ میں شامل نہیں تھے، اور جو نیشنل پریس ٹرسٹ میں شامل تھے ان کے ان اخبار نویسوں پہ انفرادی طور پہ سختی شروع ہو گئی جن کے بارے میں جنرل ضیاء الحق نے ایز مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر، چیف مارشل لاء ایڈمنسٹریٹر، یہ سوچا کہ وہ شاید ان کی حکومت کے خلاف ہیں، شاید نہیں بلکہ واقعی وہ ان کی حکومت کے خلاف تھے اور جمہوریت کے نام لیوا تھے یا جمہوریت کے لیے کوشاں تھے. اس سلسلے میں بہت سے اخبارات کے ڈیکلیریشن کینسل ہوئے، 18 اخبارات کے ڈیکلیریشن کینسل کیے جنرل ضیاء الحق کی حکومت نے ابتدائی دور میں. اس میں کچھ ویکلی رسالے شامل تھے، کچھ ڈیلی اخبارات تھے. یہ سب رسالے اور اخبارات وہ تھے جو یا جمہوریت کی جدوجہد جنہوں نے شروع کی تھی، یا جن کے بارے میں مارشل لاء حکام کا خیال یہ تھا کہ یہ پیپلز پارٹی کے حامی ہیں یا یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہمدردی رکھتے ہیں. اس سلسلے میں سب سے بڑی جرنلسٹوں کی جو موومنٹ شروع ہوئی میس میڈیا کی، وہ مساوات اخبار کے بارے میں تھی جو پیپلز پارٹی کا پارٹی پیپر ہے. سب سے پہلے جنرل ضیاء الحق نے مساوات کا ڈیکلیریشن کینسل کیا تھا، اور اس کی اشاعت پہ جو فیصل آباد سے اور لاہور سے شائع ہوتا تھا اس پہ پابندی عائد کی. اس کا ڈیکلیریشن بحال کرنے کی جب موومنٹ شروع کی اخبار نویسوں نے، ان کی گرفتاریوں کا سلسلہ شروع ہوا اور ملٹری کورٹ سے ان کو سزائیں دینے کا سلسلہ جاری رہا. تقریباً 160 جرنلسٹوں کو پورے پاکستان میں، کراچی سے لے کے پشاور تک، مختلف مدت کی سزائیں دی گئیں.
اور تاریخ میں یہ لکھا گیا کہ پہلی بار پاکستان میں چار جرنلسٹوں کو آزادی اظہار مانگنے پر یا آزادی صحافت مانگنے پر کوڑوں کی سزا بھی دی گئی، جس میں سے تین کو کوڑے لگائے بھی گئے، چوتھے کو جس کو سزا ملی تھی اس کو میڈیکل گراؤنڈز پہ یہ سزا نہیں دی گئی، جس پہ ساری دنیا کے جرنلسٹوں نے احتجاج کیا اور ساری دنیا کے میس میڈیا نے اس کو جنرل ضیاء الحق کی بڑی زیادتی اور بڑی ایک آمرانہ پالیسی قرار دیا. اسی مہم کے دوران آپ کو یاد ہوگا ہم نے پہلی ایک سبق میں پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ پی ایف یو جے کہلاتی ہے جو کارکن صحافیوں کی یونین ہے اس کا ذکر کیا تھا. پاکستان میں چار آرگنائزیشنز ہیں صحافت سے متعلق، ایک کو اے پی این ایس کہتے ہیں، آل پاکستان نیوز پیپر سوسائٹی، یہ آرگنائزیشن ہے اخبارات کے پروپرائٹرز کی، مالکان کی. دوسرے کو سی پی این ای کہتے ہیں، کاؤنسل آف پاکستان نیوز پیپر ایڈیٹرس، جس میں ایڈیٹر اس کے ارکان ہیں تمام اخبارات کے جو ممبر بننا چاہیں. تیسری پی ایف یو جے ہے، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ، یہ کارکن صحافیوں کی یونین ہے. جو کارکن صحافی اس کو کہتے ہیں پاکستان کے صحافی جو کسی کو نہ تو نوکری پہ رکھ سکے اور نہ نوکری سے نکال سکے. دوسرے لفظوں میں آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ مالکان اس یونین کے ممبر نہیں بن سکتے. اور دوسری شرط یہ ہے اس کا ممبر بننے کی کہ آپ کے روزگار کا سب سے اہم ذریعہ صحافت ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ آپ صحافت بھی کرتے ہیں اور کوئی اور کام بھی کرتے ہیں جس سے آپ کی مین آمدنی ہے. دیٹ پرسن کین ناٹ بی اے ممبر آف پی ایف یو جے. ٹو بی اے ممبر آف پی ایف یو جے، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ، وچ واز فاؤنڈیڈ ان 1950 ان پاکستان اینڈ سنس دین اٹ ہیڈ بن ورکنگ اسٹرگلنگ فار فریڈم آف پریس ان پاکستان. بہت شاندار ان کی اسٹرگل ہے، بہت قربانیاں دیں، نوکریوں سے نکالے گئے، قید ہوئے، مگر اپنی اسٹرگل جاری رکھی اور کامیاب ہوئے 1988 میں بڑی حد تک فریڈم آف پریس حاصل کرنے میں. ہم جب 1988 تک پہنچیں گے تو پھر اس کے بعد اس کا ذکر کریں گے کہ اب کیا آزادی حاصل ہے. پی ایف یو جے کی یہ اسٹرگل تھی ساری سینسرشپ کے خلاف اور اخبارات کے بندش کے خلاف. سینسرشپ کی داستان بھی آپ کے لیے دلچسپی کا باعث ہوگی. جب اخبارات پہ سینسرشپ عائد کیا گیا اور یہ کہا گیا کہ چھاپنے سے پہلے تمام اخبارات سینسر کرائیں، تو اخبارات نے یہ سلسلہ شروع کیا کہ جو خبر سینسر ہو جاتی تھی اس کی جگہ خالی چھوڑ دیتے تھے. تو اخبار پڑھنے والے کو صاف پتہ لگتا تھا کہ اس اخبار میں سے کس کس جگہ سے کتنی بڑی خبر اور کون سی خبر سینسر ہوئی. جب یہ ریئلائز ہوا حکام کو جو سینسر کرتے تھے، تو انہوں نے یہ پابندی لگا دی کہ آپ سپیس بلینک نہیں چھوڑ سکتے اخبار میں، وہاں آپ کو کچھ نہ کچھ لگانا پڑے گا. چنانچہ بلینک سپیسز کا سلسلہ بند ہو گیا. ورنہ اس دور کے اگر آپ ریکارڈ دیکھیں تو آپ کو پتہ لگے گا شروع شروع کے اخبارات میں جب سینسرشپ عائد ہوا تھا کہ کتنی سپیسز بلینک ہیں، کتنی خبریں اس میں سے نکالی گئیں.
یہاں یہ جاننا ضروری ہے آپ کے لیے کہ اخبار نویسوں کو کیا اعتراض تھا اس سینسرشپ. ویسے تو سینسرشپ کا جو عمل ہے وہ قابل قبول نہیں ہے کسی بھی آزاد اور جمہوری معاشرے میں, لیکن اس وقت یہ اعتراض کیا گیا کہ بہت سے بہت بڑے بڑے اخبار نویس جن کا نام بین الاقوامی طور پہ ریکگنائز تھا اور ان کا سٹیٹس تھا, ان کا درجہ تھا, مثلا مظہر علی خان جو پہلے پاکستان ٹائمز کے ایڈیٹر تھے, پھر انہوں نے اپنا ایک انگریزی کا ہفت روزہ نکالا تھا ویو پوائنٹ کے نام سے, بہت بڑے اخبار نویس پاکستان کے. یا اے ٹی چودھری جو پاکستان ٹائمز کے چیف ایڈیٹر بھی رہے, پھر مسلم کے چیف ایڈیٹر رہے جو اسلام آباد سے شائع ہوتا تھا, ان کے لکھے ہوئے ایڈیٹوریلز کو انفارمیشن منسٹری کا یا ڈائریکٹریٹ آف پبلک ریلیشنز کا ایک جونیئر پبلک ریلیشنز آفیسر یا انفارمیشن آفیسر سینسر کرے, یہ قابل قبول نہیں تھا اخبار نویسوں کو. ان کا کہنا تھا, جس میں وزن محسوس ہوتا ہے, کہ جس ٹیچر کا آدمی کی تحریر ہے اس کو ایک جونیئر سرکاری افسر نہ تو سمجھ سکتا ہے اس انداز سے جس انداز سے اسے لکھا گیا ہے, نہ اس میں اتنی اہلیت ہے کہ وہ اس کا تجزیہ کر سکے اور یہ سوچ سکے کہ یہ کیوں لکھا گیا ہے. وہ صرف اس کے ظاہری الفاظ پہ غور کرتے ہوئے اس کو نکالنے کا حکم صادر کر دیتا تھا کاپی میں سے اخبار کی, مگر یہ سلسلہ کافی عرصے تک چلتا رہا. اور اصل مسئلہ اس وقت پیش آیا جب ایم آر ڈی ایک تحریک بنی تھی ان جماعتوں کی, موومنٹ فار ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی, جو ملک سے مارشل لاء ختم کر کے جمہوریت بحال کرنے کا مطالبہ کر رہی تھی. 14 اگست 1983 کو ایم آر ڈی لانچڈ اٹس موومنٹ فار ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی فروم سندھ, اینڈ ایز ایکسپیکٹڈ دی لا انفورسنگ ایجنسیز, لا انفورسنگ اسٹاف, دے ٹرائیڈ ٹو اسٹاپ دیٹ ایجیٹیشن اینڈ دیئر پروسیشنز. In one of such processions, the law enforcing staff fired upon the processionist and some people died. There were some casualties in Sindh, in a village in Nawabshah district, Moro, which was, the news was flashed all over the world in international media. In Lahore, 59 journalists, some teachers, writers, poets, they signed a memorandum demanding from the martial law authorities, advising them not to use armed forces against the civil population. They said that it will create a hatred towards a national institution which is not correct. In 59 signatories mein se 9 to National Press Trust ke ملازم اخبار نویس تھے, ان میں 8 مرد اور 1 خاتون شامل تھی, اور 1 پنجاب یونیورسٹی کے
استاد تھے. ان 9 جرنلسٹوں کو جو نیشنل پریس ٹرسٹ کے تھے اور نیشنل پریس ٹرسٹ حکومت کے تابع تھا, نوکریوں سے فارغ کر دیا گیا اور پنجاب یونیورسٹی کی انتظامیہ نے اپنے اس ٹیچر کو نوکری سے فارغ کرنے کا نوٹس دے دیا. چنانچہ اخبار نویسوں کو, پی ایف یو جے کو ایک موومنٹ چلانی پڑی ریسٹوریشن آف نیوز پیپرز کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو نوکریوں پہ بحال کرنے کی موومنٹ بھی چلانی پڑی. یہ لیبر کورٹ میں بھی گئے, یہ ہائی کورٹ میں بھی گئے اور الٹیمیٹلی ان کی نوکریاں اس وقت بحال ہوئیں جب سیاسی حکومت محمد خان جونیجو کی وجود میں آئی 1985 کے انتخاب کے بعد. کچھ لوگ اس وقت بحال ہو گئے اور کچھ لوگوں کو 1988 کے الیکشن کے بعد نئی آنے والی حکومت نے بحال کیا. جہاں ضیاء الحق کے خلاف, ان کے مارشل لاء کے خلاف اخبار نویسوں کا یہ اتحاد اور یہ اسٹرگل ہمیں نظر آتی ہے اور اخباروں کی کنٹریبیوشن نظر آتی ہے, وہاں میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ضیاء الحق کے حامی اخبار نویس بھی بڑی تعداد میں موجود تھے. یہ زیادہ تر تعداد وہ تھی, ان اخبار نویسوں کی تھی جنہوں نے ابتدا میں مارشل لاء لگنے سے پہلے جب تحریک چل رہی تھی پی این اے کی, اس میں پی این اے کی تحریک کی حمایت کی تھی اپنی تحریروں سے اور اپنے اخبارات اور اپنے رسائل کے ذریعے سے. اسی حوالے سے یہ ضیاء الحق کے حامی اور اس پارٹی کے جس کی حکومت ختم ہو گئی تھی, پیپلز پارٹی اور اس کے اتحادی جماعتوں کے خلاف تھے. چنانچہ ان صحافیوں کو بہت نمایاں مقامات ملے اس دور میں, نیشنل پریس ٹرسٹ کے اخبارات میں, ٹیلی ویژن پہ, ریڈیو پہ, یعنی میس میڈیا میں جنرلی یہ کہہ سکتے ہیں آپ کہ ان کی بہت پذیرائی ہوئی کیونکہ یہ حکومت کی حمایت کر رہے تھے. اور یہ ہر دور میں ہوا ہے کہ حکومت کی حمایت کرنے والے صحافیوں کو, میڈیا پرسنز کو حکومتی اداروں میں کم از کم اور حکومت کے حلقوں میں بہت پذیرائی حاصل ہوتی ہے, یہ کوئی نئی بات نہیں تھی. مگر ایک بہت بڑی تعداد ایسے جرنلسٹوں کی سامنے آئی جو جنرل ضیاء الحق کے نظام کو, جس کو وہ اسلام کے نام پہ, مذہب کے نام پہ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے, وہ انہوں نے چلایا, وہ اس کی حمایت کرتے تھے. اور اسی سلسلے میں پی ایف یو جے جو بہت اہم سٹرگل کرتی رہی تھی 1950 سے لے کے اور 1983 تک, اس میں کچھ لوگوں نے اختلافات کی بنیاد پہ جنرل ضیاء الحق کی حکومت اور ان کی پالیسیوں کو سپورٹ کرنے کے حوالے سے دو حصوں میں تقسیم کر دیا پی ایف یو جے کو, اور ایک پیرلل یونین, ایک متوازی یونین بنا لیے اور یہ کہا کہ اصلی پی ایف یو جے یہ ہے. اگرچہ اس میں تعداد کم تھی بہت ممبرس کی, لیکن حکومت نے ضیاء الحق کی اس پی ایف یو جے کو تسلیم کرنا شروع کیا, ریکگنائز کیا جو پرو مارشل لاء صحافیوں پر مبنی تھی, اور بہت بڑے فیکشن کو جو مارشل لاء کے خلاف تھی پی ایف یو جے, اس کو انہوں نے نظر انداز کرنا شروع کیا. یہ جو متوازی گروپ وجود میں آیا تھا, یہ جنرل ضیاء الحق کے طیارے کے حادثے کے بعد خود بخود ڈیزالو ہو گیا اور ختم ہو گیا, اور پی ایف یو جے پھر ایک ہی یونین کے طور پہ سامنے آ گئی.
اگر ہم اس دور کی صحافت کا جائزہ لیں تو اس میں دو باتیں بہت نمایاں ہیں. ایک تو کچھ اخبارات اور سرکاری میس میڈیا کی طرف سے مارشل لاء کے جائز قرار دینے کے لیے جواز تلاش کر کے لوگوں کے سامنے پیش کرنے, دوسرے جو کام جنرل ضیاء الحق نے ایک 1985 کے انتخابات سے قبل کیا تھا کہ انہوں نے بلدیاتی انتخابات یا مقامی انتخابات کرائے تھے, جو ایک اچھا قدم تھا. اخبارات نے اس کو بہت نمایاں طریقے سے پروجیکٹ کیا اور عوام کو یہ بتانے کی کوشش کی کہ ان کی کیا اہمیت ہے اور کس طرح یہ ریپرزنٹیٹیوز جو ہیں بلدیات کے لوکل باڈیز کے, یہ کس طرح لوگوں کے مسائل حل کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں. یہ انتخابات 1985 کے جنرل الیکشن سے پہلے ہوئے تھے. ایک تو یہ اہم واقعہ ہوا تھا. دوسرا اہم واقعہ ہوا جس کے بہت گہرے اثرات پڑے پاکستان کے معاشرے پہ, 1979 میں دو واقعات ہوئے اس علاقے میں ہمارے مارشل لاء کے علاوہ, بہت اہم واقعات انٹرنیشنل سیاست کے حوالے سے. 1978 میں, in 1978, the communist faction in Afghan army staged a successful coup and established a communist government in Afghanistan, which was supported by Soviet Union. ایک تو یہ بہت اہم واقعہ ہوا. اینڈ دی سیکنڈ موسٹ امپورٹنٹ ایونٹ آف انٹرنیشنل پالیٹکس واز دیٹ دی یونائٹڈ فرنٹ آف اپوزیشن ان ایران لیڈ بائی ریلیجس لیڈرس, اسپیشلی دی ٹاپ لیڈر واز آیت اللہ خمینی, they succeeded in forcing Reza Shah Pahlavi, the monarch of Iran, a very trusted and reliable friend of United States, to flee from Tehran. Wo Tehran se bhag gaye aur hukumat inqilab ke naam par religious لیڈرس کی قائم ہوئی ایران میں, جس نے یہ اعلان کیا اوپنلی کہ ایران کی تمام مشکلات اور تمام خرابیاں اور ایران کی آمریت رضا شاہ پہلوی کی, اس کا ذمہ دار یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ تھا, امریکہ ہے, لہذا یونائٹڈ اسٹیٹس از دی اینیمی نمبر ون آف ایران. یہ صورتحال 1969 کے بعد سے 21ویں صدی میں بھی 2005 تک بھی جاری ہے کہ امریکہ اور ایران کے تعلقات انتہائی کشیدہ ہیں. رضا شاہ پہلوی کے ایران میں ہوتے وقت تک امریکہ کو یہ تسلی تھی کہ اس علاقے میں اس کے مفادات کے خلاف کوئی کام کامیاب نہیں ہو سکتا. ایک طرف تو رضا شاہ پہلوی کی حکومت ختم ہو گئی اور دوسری طرف افغانستان میں کمیونسٹ حکومت آ گئی, کمیونزم آ گیا, کولڈ وار کا زمانہ تھا, اینڈ دیر واز اے وار آف ورڈز اینڈ آئیڈیولوجیکل وار گوئنگ آن بٹوین فارمر سوویت یونین اینڈ
United States. Pakistan had always been, since 1949 onward, an area of American influence. ہم ہمیشہ سے امریکہ کے دائرہ اثر و رسوخ میں رہے. ہماری سرحد پہ دونوں ملکوں کی سرحد ہم سے ملتی تھی. اینٹی امریکن گورنمنٹس قائم ہو جانے سے امریکہ کو یہ خدشہ محسوس ہوا کہ کمیونزم کا اثر و رسوخ اب پاکستان اور ایران میں پہنچے گا. افغانستان سے, روس سے افغانستان میں آیا ہے, وہاں سے پاکستان اور ایران میں پہنچے گا, اور اس کے بعد پاکستان کے ذریعے سے بہت آسان ہو جائے گا کمیونزم کے لیے آئل پروڈیوسنگ مڈل ایسٹ تک پہنچنا. اور تیل کی جو اہمیت ہے وہ میں آپ کو پچھلے لیسن میں بتا چکا ہوں. جب مسلمان ملکوں نے تیل بند کیا تھا مغربی ممالک کا, تو کتنا بڑا کرائسس پیدا ہوا تھا. تو یہ بات بالکل ناپسند تھی امریکہ کے اسٹریٹجسٹس کو, ان کے پالیسی میکرز کو. پاکستان میں جنرل ضیاء فالو کر رہے تھے اسلامی پالیسیاں جن کو وہ کہتے تھے, آرتھوڈاکس اسلام نافذ کرنے کی کوشش کر رہے تھے. چنانچہ انہیں بھی افغانستان میں کمیونزم آنا ناپسند تھا. امریکہ کی ہمیشہ سے یہ پالیسی رہی ہے 1945 سیکنڈ ورلڈ وار ختم ہونے کے بعد سے, کہ سنس کمیونزم از اے گاڈ لیس فلاسفی, کمیونسٹ فلاسفی میں مذہب کو کوئی عمل دخل نہیں ہے, بلکہ وہ مذہب کی نگیشن کرتی. تو امریکہ کے پالیسی ساز اداروں نے یہ فیصلہ کیا تھا دوسری جنگ عظیم ختم ہوتے ہی, یہ امریکہ کے پالیسی پیپرز میں لکھا ہوا ہے, کہ کیونکہ کمیونزم گاڈ لیس سوسائٹی, دہریے ہیں وہ اور مذہب کی نگیشن کرتے ہیں, مذہب کو کنڈیم کرتے ہیں, لہذا ہم مسلمانوں کو کمیونزم کے خلاف استعمال کر سکتے ہیں, وہ ہمارے نیچرل الائز ہوں گے کمیونزم کو روکنے کے لیے. اس وقت پاکستان جو کمیونسٹ افغانستان کی سرحد پہ تھا, وہاں ایک ایسا حکمران حکومت کر رہا تھا جو پاکستان میں اسلامی نظام لانے کی کوشش کر رہا تھا, جس کو وہ اسلامی نظام کہتے تھے یا سمجھتے تھے. چنانچہ یہ موقع بہت اچھا تھا پاکستان کو افغانستان کے خلاف, کمیونسٹ افغانستان کے خلاف سٹرگل میں شامل کرنے کا. چنانچہ جنرل ضیاء الحق نے کچھ اپنی تجاویز پیش کیں اور اپنی شرائط پیش کیں جو امریکہ نے ایکسیپٹ کی, اور اس طرح یہ مہم شروع ہو گئی جس کو امریکی پالیسی ساز اداروں نے اور اسٹریٹجسٹ نے ہولی وار یا جہاد کا نام دیا. پاکستان کے میس میڈیا نے, خاص طور پہ سرکاری تحویل میں ریڈیو اور ٹیلی ویژن نے اور نیشنل پریس ٹرسٹ کے اخبارات نے, بہت کھلے دل کے ساتھ اس ہولی وار کی یا جہاد کی حمایت شروع کی. جو افغان مہاجرین پاکستان میں آ گئے تھے افغانستان سے بھاگ کے, ان کی تربیت شروع کی امریکہ, پاکستان اور چین کے ٹرینرز نے. امریکہ نے اسلحہ مہیا کیا, امریکہ نے اور بہت سے مالدار مسلمان ملکوں نے جہاد فنڈ میں بہت بڑے بڑی رقوم مہیا کی,
اور اس طرح پاکستان کو بیس بنا کر افغانستان میں ایک آرمڈ اسٹرگل اور ایک ملیٹنٹ موومنٹ امریکہ اور جنرل ضیاء الحق کی کولیبوریشن سے ان کے تعاون سے شروع ہو گئی، جو 1989 تک جاری رہی. وہ کس طرح ختم ہوئی اور اس کے بعد کیا حالات پیدا ہوئے، اس کا کیا اثر ہوا پاکستانی معاشرے پہ، اور اس کا کیا خمیازہ پاکستان کو بھگتنا پڑا، کوئی مثبت فائدہ ہوا یا زیادہ تر منفی اس کے اثرات پڑے، اس پہ ہم اگلے لیسن میں اپنے بات کریں گے. جو کچھ ہم نے ڈسکس کیا ہے اس پہ غور کیجیے گا، اور یہ دیکھیے گا، سوچیے گا کہ میس میڈیا کتنا اہم رول ادا کر سکتا ہے اور کس طرح وہ لوگوں کے رویے تبدیل کرتا ہے. یہ تبدیلی مثبت بھی ہو سکتی ہے، پازیٹیو بھی ہو سکتی ہے، اینڈ اٹ کین بی آلسو اے نیگیٹو چینج. It depends on the attitude of the and working of the mass media that it changes the society positively or negatively. یہ غور کیجیے گا. آئندہ لیسن میں ہم اس کے کیا اثرات ہوئے جہاد موومنٹ کے، اور میس میڈیا کہاں ناکام رہا اور کہاں کامیاب رہا، اس پہ بات چیت کریں گے. اگلے سبق تک کے لیے اجازت.